अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ मामलात और मसाइल के हवाले से गुफ्तगू की जाती है और कोशिश होती है कि अवामी मामलात और मसाइल प्रोग्राम में ज़ेर बहस लाए जाएँ। सूरत हाल ये है कि जो बल्दियाती मामलात और मसाइल हैं बड़ी तेज़ी से बढ़ते चले जा रहे हैं और एक बड़े तवील अरसे से इन तमाम मामलात के ऊपर प्रोग्राम में अपने गुफ्तगू कर रहे हैं। न सिर्फ शहर कराची के बल्कि पाकिस्तान के दीगर इलाक़ों के हवाले से भी प्रोग्राम में गुफ्तगू होती है। मामला कुछ इस तरह है कि ये बारिश के बाद की जो सूरत हाल है अमूमन ये ज़ेर बहस आती है, क्योंकि यकीनन जो शहर कराची में रहते हैं उनसे ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि शहर की इस वक्त क्या हालत ज़ार है। और साथ ये कि जो सबसे बड़ा पाकिस्तान का शहर है, जब बल्दियाती हवाले से या मसाइल के हवाले से दुनिया के बदतरीन शहरों में इसका शुमार होता है, तो इससे अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है कि जो बाकी मानदा जो इलाका है या शहर हैं उनकी क्या सूरत हाल होगी। गुज़िश्ता रोज़ क्योंकि मैं इससे पहले भी प्रोग्राम में बड़ी तफसील से गुफ्तगू कर चुका हूँ कि मानसून का बाकायदा आगाज़ हो चुका है मुल्क भर में, और बारिश की वजह से जो कुछ हो रहा है तबाहकारियाँ उसका सिलसिला जारी है, और ये कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी गुज़िश्ता सालों में कुछ सूरत हाल ऐसी ही रही है। ताहम ये है कि यहाँ शहर कराची और गिरद नवाह के जो इलाक़े हैं, बिलखुसूस हैदराबाद और इससे मुल्का जो इलाक़े हैं, बारिश के बाद बदतरीन सूरत हाल है। गुज़िश्ता रात से लेकर अब तक जो कुछ हुआ है बारिश के बाद, ये समझना बड़ा मुश्किल है कि वहाँ पर आया कोई सिस्टम मौजूद है। ये जो सिस्टम जिसकी हम निशानदेही करते हैं वो तो यकीनन मौजूद है, जिसमें लेने देने का अमल जारी रहता है, मगर ये कि वो सिस्टम जिसको दुनिया में समझा जाता है कि जो ऐसी सूरत हाल के लिए मुतहरिक होता है, बारिश के पानी के निकासी का मामला उसके ज़िम्मे होता है, और फिर ये कि जो दीगर मामलात हैं उसके ऊपर काम करता है, वो हमें नज़र नहीं आता। बड़ी अजीब बात है कि दर्जनों हमारे पास अथॉरिटीज़ मौजूद हैं और उसके निगरान मौजूद हैं, कमिश्नर्स की शक्ल में, बल्दियाती नुमाइंदों की शक्ल में, या फिर सूबाई असम्बली के लोग हमें नज़र आते हैं, यहाँ पे फ़ौज हमें एक नज़र आती है ऐसे लोगों की। मगर बदकिस्मती ये है कि कोई भी अपना काम सही तरीके से करने के लिए शायद तैयार नहीं है, बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है। तो हैदराबाद के हवाले से गुज़िश्ता रात से पैगामात का सिलसिला जारी है और बहुत ज़्यादा सवाल किया जा रहा है कि आप सिर्फ कराची के हवाले से बात करते हैं, तो ज़रा इन इलाक़ों के हवाले से बात कीजिए जहाँ बारिश के बाद ऐसी खौफनाक सूरत हाल है कि जहाँ बिजली की बंदिश भी है, पानी जगह जगह आपको नज़र आ रहा है, सड़कें ज़ेर आब आ गई हैं, घरों में लोगों के पानी दाखिल हो चुका है और नाकाबिले बयान सूरत हाल है। ख़बरों के हवाले से या ख़बरों में तो हम इन तमाम चीज़ों का तस्करा कर भी रहे हैं, दिखा भी रहे हैं आपको सुबह से लेकर शाम तक, मगर यह कि इसके ऊपर भी बात करना ज़रूरी है। मैं कोशिश करूँगा जिस मामले के हवाले से गुफ्तगू की जाए और साथ साथ जो दीगर मसाइल हैं जिसके हवाले से रोज़मर्रा के प्रोग्राम्स में गुफ्तगू हो रही है, मौशी हवाले से या सियासी सूरत हाल के हवाले से, उसके ऊपर भी बात की जाएगी। मोअज़्ज़ज़ मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाएँ, उन्हें सबसे पहले खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले मोअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब गुलवर्दक साहब तशरीफ़ फरमाएँ, मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान से आपकी वाबस्तगी है, उनको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका हाजी साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। उनके हमरा तशरीफ़ फरमाएँ जावेद सिद्दीकी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है और सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, हमारे साथ आज यहाँ पर मौजूद हैं। उनसे भी इसी मामले और मौजू पर गुफ्तगू की जाएगी। जावेद भाई को भी खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया जावेद साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। उनके साथ तशरीफ़ फरमाएँ जनाब एक और बड़े ख़ास मेहमान, उनसे भी आगे जाके आपको आपका तारुफ़ भी करवाएंगे, उनसे ज़रा गुफ्तगू भी होगी। साहिर अंसारी साहब जो माशाल्लाह बहुत मुतहर्रिक हैं मुख्तलिफ़ हवालों से और साथ साथ सिंगिंग का भी शौक़ रखते हैं, उनको भी हमने यहाँ पे आज सुबह के वक्त मदऊ का रखा है, उनको मैं खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया साहिर अंसारी साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। वालेकुम अस्सलाम, सुबह खैर जनाब गुलवर्दक साहब। गुफ्तगू का आगाज़ आपके साथ सूरत हाल का जायज़ा आप यकीनन ले रहे होंगे और एक बड़ी भारी ज़िम्मेदारी यकीनन सूबाई हुकूमत के ऊपर तो आयद होती है, मगर ये कि एक बड़े तवील अरसे तक मुझे याद है कि हैदराबाद जो है वो आपके ज़ेर असर रहा और आपके पास इख्तियारात भी रहे, मगर जो कुछ होता है या हमेशा से आज इस दफ़ा भी होता आ रहा है, उसकी ज़िम्मेदारी किसके ऊपर आयद की जाए। और ये जो बल्दियाती मसाइल हैं जिसका हम कराची में अमूमन तस्करा करते हैं, वहाँ तो सूरत हाल इससे भी ज़्यादा अबतर है। ज़रा फरमाइए आपकी इसके ऊपर क्या राय है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया यासिर भाई। देखिए, इसके ऊपर तो कोई कमेंट करना या बात करना मेरे ख्याल में ज़रूरी भी नहीं है। हम लोगों ने तो बहरहाल बरसों से ही कह रहे कि जी शिकवा है, गिला है, हम इनसे परेशान है, इनसे तंग है, लेकिन उनके बावजूद हमारी सुनवाई नहीं होनी जा रही है। सीटें मिलने के बावजूद, जीतने के बावजूद
सब कुछ ऑलरेडी हमारे पास 3 वजारतें हैं, सेनेटर है, लेकिन उनके बावजूद हम बेबस है। तो हवाम की फिर क्या हालत होगा, जो एक आम मिडिल क्लास आदमी होगा उनकी फिर क्या हालत होगा। देखिए आप हैदराबाद की बात कर रहे हो, मैं तो कहता हूँ कि ये सब हमारे पाकिस्तान सब हमारे घर है, चाहे जिस जगह पर भी हो। ये हम वो हमारे कुछ ऐसे अनासिर है, चाहे उसमें सियासतदान भी है, उसमें ब्यूरोक्रेट्स भी है, उसमें कुछ और लोग भी है। मैंने पहले भी जिक्र किया हुआ है कि वो खुदा के आफत के मुंतज़िर रहते हैं कि इस दफ़ा क्यों लेट हो गया। तो इस पर वो लोग खुशी मनाते हैं इस चीज़ों पर। शहर डूब जाए, मेरा घर डूब जाए, बच्चे मरे, जैसे ये बिल्डिंग गिर गया उसी दिन लियारी में, 4 मंजिला इमारत जो गिर गया, इस तरह जो वाक़यात हो जाते हैं ना, आप यकीन करो हमारे कुछ लोग, अक्सर लोग खुश होते हैं, उनको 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 उनके मफादात शुरू हो जाती है, उनको पैसे आना शुरू हो जाते हैं, उनकी अथॉरिटी बढ़ जाती है इस चीज़ों से। तो जब एक इंसान के अंदर हैवानत की इस हद तक सोच हो कि भाई किसी के घर उजड़ जाए, किसी की शहर उजड़ जाए, तो उसके लिए इम्कान पाकिस्तान ने पहले भी हमारे लीडरशिप ने, आज भी हमारी लीडरशिप ने, कल भी हमारी लीडरशिप ने आवाज़ उठाया और इंशाल्लाह ये आवाज़ उठाएंगे। हम तो गिला रखते हैं, शिकवा रखते हैं यहाँ पर हुक्मरान जमात से जो 16-17 सालों से यहाँ पर हुक्मरानी कर रहे हैं, सूबाई हुकूमत पर और वफाक में भी है। हम तो नाराज़, अगर नाराज़ नहीं होते तो हम नून लीग का साथ क्यों देते। अगर ये हमसे अच्छा काम करते, हम तो यही बोल रहे हैं कि भाई ये नेफ्सी अवार्ड की जो रकम है उनको खर्च कर दो, उनको पीएफसी कर दो, आप लोगों के हुकूक उनके घर तक पहुंचा दो। कहाँ गए आपके दावे, कहाँ गए आपके, इससे ज्यादा आपको और क्या चाहिए। आप मेरे ऊपर ब्लेम कर रहे हो कि जी आपके तो 35 से लेकर के 37 तक एमपीए बैठे हुए, 20-22 महीने बैठे हुए। भाई आप तो वफाक में, आपके तो सारे निज़ाम आपके हाथ में, आप तो सेट कर दो ना एक छोटा। आप अगर मुल्क को सेट नहीं कर सकते हो, सूबे को सेट नहीं कर सकते हो, इस शहर को तो सेट कर दो। अगर इसको भी सेट नहीं कर सकते हो, भाई आप लड़काना को तो सेट कर दो, मंजोदड़ों को तो सेट कर दो, आप कोई मीरपुर खास को तो सेट कर दो। तो कहने का मतलब है इस लोगों ने टस से मस नहीं किया और ये लोग मुंतजिर रहते हैं कि मजीद और इस तरह का आफत आ जाए ताकि हमें मौका मिले और ज्यादा मौका मिले। जब भाई सवाल क्या करूं, 10,000 अरब रुपए से ज्यादा ये जो 18 साल हैं इसके अंदर इस सूबे पे खर्च हुए हैं, और ये अल्लाह माला उसका हिस्सा भी रहे हैं, कभी वफाक में, कभी सूबाई हुकूमत की शक्ल में। और हैदराबाद से इनका बड़ा गहरा ताल्लुक भी रहा, एक बड़ा इख्तियार उनके पास था, नाज़िम भी इनके थे और सब कुछ था, अथॉरिटी भी दी, एमएनए भी, एमपीएस भी मुंतखब हो गए, सब कुछ हो गया। उसके बावजूद ये जवाब है। इसमें क्या मजीद मैं इजाफा करूँ, क्या बात समझ में आती है? क्या वाक़तन ऐसा है कि सारी की सारी जिम्मेदारी उनके ऊपर आयद करके जो यहाँ पे हुक्मरान जमात है एक तरफ हो जाए? ज़रा फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे भाई गुलवर्दक साहब मुत्तहदा अक़वामी मूवमेंट से इनका ताल्लुक़ है, और मेरे ख्याल से इनको ज़्यादा अर्सा नहीं हुआ मुत्तहदा कोई, तो इसलिए इनको तारीख़ सही, तारीख़ का इल्म नहीं है। तो देखिए, ये जो इनकी कभी इस जमात के साथ अलायंस कर देना, कभी उस जमात के साथ अलायंस कर देना, ये सब जानते हैं कि ये पीछे से जो इनको इंस्ट्रक्शन होती है, फिर ये उसके साथ, आप अगर इनकी तारीख निकालें 87 से, तो 87 में पहली दफ़ा ये पीपल्स पार्टी के साथ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मरहूम के साथ थे। फिर उसके बाद ये आपने उस वक्त की अगर असेंबली की तकरीरें निकालें, ये 87 से, क्योंकि इनकी शुरुआत जो हुई थी पावर में आने की वो 87 से हुई थी। फिर उसके बाद 88 में जनरल इलेक्शन में हुई थी। फिर ये नून लीग के साथ चले गए थे। फिर नून लीग का जब खात्मा हुआ तो फिर ये पीपल्स पार्टी के साथ आ गए थे। फिर ये, तो ये इनकी एक पूरी तारीख है। मुशर्रफ के साथ फिर आ गए, मुशर्रफ के साथ, मतलब ये इक़्तिदार से कभी बाहर नहीं रहे। मतलब और जमातें तो शायद अपोजिशन भी की होगी, लेकिन सिंध असेंबली में इन्होंने कभी अपोजिशन नहीं की, कौमी असेंबली में कभी अपोजिशन नहीं की, हमेशा पावर में रहे। अब ये 40-50 साल के बाद इनको ये महसूस हो रहा है कि शायद हम गलत कर रहे हैं। मतलब ये वो उम्र होती है जब बच्चा जवान होता है, बूढ़ा होता है, उसकी आखिरी उम्र आती है। मतलब इन्होंने तो नहीं कहा कि ये गलत हो रहा है, ये तो आज भी वो कह रहे हैं। अभी इन्होंने कहा नहीं ये गलत हो रहा है, गलत हो रहा है, वो गलत जो मामलात हो रहे हैं। अब 50 साल के बाद वो कहते हैं ना, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ, जब आपने शहर। अच्छा, फिर इसमें देखें आप कि अब जो कराची की जो सूरत हाल है, बल्दियाती निज़ाम की जो सूरत हाल है, तो 87 में जब इनके पहले मेयर आए थे फारूक सत्तार, और कंटिन्यू नेमतुल्लाह खान साहब तक इन्हीं के मेयर रहे, इन्हीं के एडमिनिस्ट्रेटर रहे,
سندھ گورنمنٹ میں یہ پارٹنر رہے, وفاق میں یہ اتحادی رہے. تو 13 سال میں انہوں نے اس وقت کوئی 1 سال بتا دیں جو کراچی کے لیے کہیں کہ جی کراچی میں تو ایسا ہو گیا کہ کراچی جنت کا نمونہ ہو گیا. 13 سال, 3 سال نہیں, 5 سال نہیں, 10 سال نہیں, 13 سال. نعمت اللہ خان مشرف صاحب کے دور میں آیا تھا. ہاں دیکھیں مشرف صاحب کا جو دور, یہ ڈکٹیٹر کا جو دور ہوتا ہے نا, ویسے تو جو جمہوریت ہوتی ہے اس میں بھی ان کا عمل دخل رہتا ہے, لیکن جب ان کی فل فلیش, جیسے ضیاء صاحب کا دور, تو ضیاء صاحب کے سامنے کسی کی چل سکتی ہے, یا مشرف کے صاحب کے ساتھ, تو یہ ان کا اپنا ایک وہ ہوتا ہے عمل. ٹھیک ہے. تو پھر جب نعمت اللہ خان صاحب آئے تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح کام ہوا کراچی میں, انڈر پاس اور بہت ساری چیزیں. تو اس کا مطلب ہے کہ فنڈز تو ملتے ہیں لیکن لگتے نہیں ہیں. اور اس وقت جو جماعت اسلامی کے جو میئر تھے, ان کی نہ سندھ گورنمنٹ میں پاور تھی نہ وفاق میں پاور تھی, وہ صرف میئر تھے. صحیح ہے. تو جب وہ اتنی مختصر سی پاور کے ساتھ اس شہر میں کام کر سکتے ہیں, تو اس سے کئی گنا زیادہ پاور کے ساتھ آپ نے کیوں نہیں کیا؟ مصطفیٰ کمال صاحب کا پھر آتا ہے دور, تو ظاہر سی لامحالہ ظاہر لوگوں کا ایک امیج بن گیا, اور لوگوں نے نعمت اللہ خان صاحب کی واہ واہ شروع کر دی. اور پھر دوسری یہ کہ مشرف صاحب تھے, تو ظاہر سی بات ہے پھر تو جو انہوں نے پالیسی دینا تھا اس پہ عمل کرنا تھا, اپنی ذاتی پالیسی تو ہوتی نہیں ہے. پھر اس کے بعد وسیم اختر صاحب آئے. اب اتنے پاور ہونے کے بعد, اتنے لمبے عرصے تک پاور ہونے کے بعد, آج آپ اپنے اتحادیوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا, کیونکہ آپ بھی اس سارے سسٹم کا حصہ رہے, لوٹ مار کے سسٹم کا. اور اس کی اگر اس کی حقیقت جاننا ہے تو آپ جان لیں کہ اس وقت کے جو ان کے منسٹر تھے اور بہت سارے جو لوگ تھے, آج وہ بھی جیسے زرداری اور نواز شریف صاحب کو ہم کہتے ہیں کہ وہ لندن اور امریکہ میں سیٹ ہیں اور ان کی جائیداد ہے, تو ان کے بھی لوگ وہیں پہ سیٹ ہیں. ان کے لوگ بھی کوئی یہاں اپنے پرانے علاقوں میں نہیں ہے کہ اگر کوئی لالو کھیت میں رہتا تھا تو آج بھی وہ لالو کھیت میں رہتا ہے, کوئی لائنز ایریا میں رہتا ہے تو آج بھی. چلیں ٹھیک ہے, آپ نے ترقی کی لائنز ایریا سے, اگر آپ مثال ڈیفینس کرپٹن آ گئے سمجھ میں آتا ہے, لیکن اگر آپ تاریخ نکالیں اور سروے کریں تو ان کے بھی اس وقت کے جو منسٹر تھے وہ بھی آج لندن اور امریکہ اور مختلف یورپین. تو آپ صرف نواز شریف اور زرداری کو کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ بھی اس کا حصہ رہے. ایک منٹ آپ مجھے بات کرنے دیں. مجھے خوشی ہو رہی ہے, لیکن آج بھی آپ جائیں. اچھا پھر اگر آپ ان کے اکثریتی علاقے دیکھیں, جہاں سے ان کو تقریباً ڈسٹرکٹ سینٹرل دیکھ لیں, وہاں سے کلین سویپ کرتے تھے. نئی نارتھ کراچی, نئی کراچی ان کا گڑھ رہا, لالو کھیت ان کا گڑھ رہا ہے, آج ان کی حالتیں دیکھیں. اچھا پھر اس کے علاوہ اس کی وجہ کیا ہے؟ جو پوزیشن بننا شروع ہے. اب آپ دیکھتے تھے, اچھا کے ڈی اے میں, کے بی سی اے میں, جاوید بھائی اس طرف آؤں گا, یہ ایک الگ موضوع ہے, میں اس طرف آنا ہے. میں پہلے اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک نہیں تو حیدرآباد کا تذکرہ کریں. اچھا حیدرآباد دیکھیں, ایک منٹ جب سے آپ نے سوال پوچھا نا, جب سے آپ نے سوال پوچھا, آپ اپنے بارے میں بولیے. آپ نے پارٹی, اچھا حیدرآباد نہیں, آپ بعد میں بات کیجیے, پہلے جاوید بھائی کی بات. حیدرآباد کا دیکھ لیں. دیکھیں کراچی بھی ان کا گڑھ رہا ہے, حیدرآباد بھی ان کا گڑھ رہا ہے, میرپور, کراچی سے لے کے میرپور خاص تک, اور فل فلیش پاور تھی. یہ نہیں کہ ان کی اپوزیشن میں کوئی تھا. اس وقت سندھ گورنمنٹ میں اپوزیشن کہاں تھی؟ نہ بلدیہ میں کوئی ایسی اپوزیشن تھی, بلکہ 87 سے لے کے بہت عرصے تک تو انہوں نے بلدیہ میں کلین سویپ کیا ہے. مطلب اکا دکا کوئی پیپلز پارٹی ہے دوسروں کے ہوتے ہیں, تو آپ کے پاس اتنی پاور ہونے کے بعد آج آپ یہ گلے شکوے کر رہے ہیں, تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی طرح جائز. اچھا پھر دوسری بات یہ کہ نہیں, دیکھیں میں نے آپ سے بولا نا کہ آپ اپنا کوئی, اگر آپ نعمت اللہ خان صاحب اور مصطفیٰ کمال کو نکال دیں تو کوئی 1 سال بتا دیں کہ جس میں کراچی کا جو ہے جنت کا نمونہ بن گیا. کوئی 1 سال بتا دیں, یعنی 15-20 سال میں کوئی 1 سال بتا دیں. ایک منٹ مجھے دے, اب ذرا ان کو ایک منٹ مجھے دے, اس کا دفاع کر لیں. اور مجھے بڑا خوشی ہو رہا ہے جو جاوید صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں. ایک سوال بھی پوچھ سکتا ہوں جاوید صاحب؟ جی ضرور پوچھیں. کتنا عرصے سے آپ کراچی میں ہو؟ میری تو بائی برتھ یہیں پہ ہوں, پیدائش بائی برتھ. گڈ. آپ نے کہا کہ میں نیا آیا ہوں, میں آپ کی نہیں پارٹی کی بات کر رہا ہوں, میں کراچی کی بات نہیں کر رہا, پارٹی کی بات کر رہا ہوں. پارٹی کر پولیٹکس میں آپ کہاں کب سے ہو؟ 20 سال ہو گئے. چلیں 20 سال ہو گئے, چلیں ٹھیک ہے 20 سال ہو گئے. اچھا مجھے خوشی اس بات کا ہے کہ مجھے تو نالج نہیں ہے بقول ان کے, میں کچھ ان کی باتوں کی تائید بھی کرتا ہوں, میں کچھ باتوں کی تردید بھی کرتا ہوں, لیکن یہ کہ مجھے بے حد خوشی ہو رہی ہے جو جاوید صاحب بات کر رہے ہیں. دیکھو اب یہ وہی امکان ہے, یہی جاوید اگر میں نہ ہوتا 2016 کے بعد, 3 مارچ 2016 کے بعد, اگر یہی جاوید صاحب ہے, یہ
मर्द का बच्चा बनता, यहाँ टीवी पर बैठ करके एमकेएम के खिलाफ ऐसी बात करता, कराची में इसका बर्थ हुआ है। आज हमने एमकेएम को इस हाल पे लाया, इस नॉलेज पे नेच पर लाया हुआ है कि हर कोई उसके ऊपर अटैक कर सकता है, और गुलवर्दग उसको सुन रहे बखुशी, और गुलवर्दग उसको हांस करके जवाब दे रहे। पुरानी एमकेएम को और नए एमकेएम को आप इसको अब की बात कर लो, अब की बात कर लो, 2016 के बाद की बात कर लो। सुनो ना, हाँ, आप जो मैं जरा समझना चाह रहा हूँ क्या आप जो पहले का आपने जो वो उठाया, मलबा उठाया कि 87 में ये हुआ, 88 में हुआ, ये हुआ, ये हुआ, उसके साथ हुआ, उनके साथ हुआ। पाकिस्तान में अगर कोई भी शख्स पॉलिटिक्स हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, या आपकी अदलिया हो, या आपके इदारे हो, ये जब चार मिल करके तो डेमोक्रेसी बन जाती है, जमहूरियत बन जाती है। हम एक दूसरे के साथ रिलेटेड है, ये जरूर। हाँ, हल बताइए कि हर किसी का अपना औकात है, अपना सीट है, अपना हुदूद है, वो अपना हुदूद से कोई भी तजावीज नहीं कर सकता है, और न करते हैं। लेकिन आपने जो मलबा सारे हमारे ऊपर उछाल करके फेंक दिया, सवाल उसने ये किया कि भाई आप इसके ऊपर क्या कमेंट करते हो, आपने एकदम एमकेएम को एड कर दिया। तो मुझे खुशी हुआ, मुझे खुशी हुआ, मुझे इस बात में खुशी हुआ। देखो ना, आप बोल गए, मुझे खुशी हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अब वो एमकेएम नहीं रहा जो आप एक सेक्टर इंचार्ज, एक यूसी यूनिट के सामने बैठ करके आप बात नहीं कर सकते थे। आज आप टीवी पर बैठ करके, आज आप टीवी पर बैठ करके काम के बारे में, ठीक है, आपने जो बात की कि ये नावाकिफ है, ये कभी उस पार्टी में, कभी हम किसी भी पार्टी में नहीं गए। पहले भी हमारे उन्होंने नहीं कहा कि आप इस पार्टी में गए, वो तो ये कहा, इन्होंने कहा रिकॉर्ड का हिस्सा है, रिकॉर्ड का हिस्सा है। जावेद साहब ने कहा कि जी उस पार्टी में, इस पार्टी में, ठीक है। हम पहले उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं, हमारे लीडरशिप ने सेनेटर, वजारत, ऐसा नहीं कि उसको भगा दिया गया, उसने ये सब चीजें छोड़ करके पार्टी छोड़ दी। एमकेएम को उस टाइम एमकेएम यही की था। अच्छा, जब वापस आए तो पीएसपी बना दिया, 6 साल वहां तक पीएसपी, तो ये तो जम हो गए, हम वापस जम हो गए, एक हो गए। अच्छा, जम क्यों हुआ है? इस वजह से जम नहीं हुए कि हमें कुछ रोटी पानी मिले, इस वजह से जम हुए। आज भी हम एक मुत्तहिद होने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो आपको भी बोल रहे हैं कि आप गलत ट्रैक पर चल रहे हो, आप आ जाओ एमकेएम पाकिस्तान में। फिर ताकि उनसे भी यही सवाल हो और उनको भी जिम्मेदार ठहराया जाए। नहीं, फिर मैं उनसे भी यही पूछूं। आप मुझे खुशी हो रहा है, आपको जवाब देता हूँ जी कि देखें, जाहिर सी बात है, जब ये एमकेएम 86-87 में, तो उस वक्त हम कॉलेज में पढ़ते थे, और उस वक्त एक जाहिर सी बात है, जैसे एक वक्त रहा कि जमात इस्लामी हर कॉलेज में जमीयत नजर आती थी, इसी तरह एपीएमएसओ उस वक्त नजर आती थी। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि चेंज हो गया और ये हो गया। मुझे बताएं, इस वक्त जो पार्टी के सरबराह हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, वो क्या अभी नए शामिल हुए हैं? नहीं, वो स्टूडेंट लाइफ से, यानी एपीएमएसओ से इसका हिस्सा थे। और जितने आप वसीम अख्तर को देख लें, या जितने भी इस वक्त हैं, वो सब वही हैं। सिर्फ चंद लोगों को साइड करके, जो है ही नहीं यहाँ पे, जाहिर सी बात है, जो बाहर लंदन अमेरिका में बैठे हुए, उनको तो साइड करना था ना। तो मसला कहने है, ये हमारे बड़े, अगर आपकी कोई नई क़यादत आती या नए लोग आते तो फिर तो जावेद साहब, अच्छा, फिर दूसरी बात हम आपकी तरह नहीं है, हम आपकी तरह नहीं है। चाहे हमारा बेटा, आप हमारे बेटा या हमारे भाई भी गलत काम कर ले तो इंशाल्लाह हम उनको दुनिया के सामने रसवा भी करेंगे, और उसको डांटेंगे भी, और उसको निकाल देंगे भी। नंबर एक, ये वो एमकेएम नहीं रहा जो पहले का था। हम आपकी तरह नहीं है, देखो ना, हम आपकी तरह नहीं है। चाहे हम चोरों का साथ दे, हम आपकी तरह नहीं है कि हम बड़े बड़े दावे करें कि जी हमने ये बनाना है, हमने कॉलेज बनाना है, हमने यूनिवर्सिटियां बनाना है, हमने ये करना है, हमने वो करना है। हमने वो आपकी तरह जो काम आपने किया, जिस तरीके से आपको लाया गया, जिस तरीके से आपको लेकर के गए, आप अब जो 40 साल बता दें, कौन सा आपने कॉलेज बनाया, कौन सी यूनिवर्सिटी बना दी, मुझे बता दें। मैंने इस शेर को दुनिया का बेहतरीन बेस्ट शेर बना दिया। मैंने यहाँ पर कहाँ तक पानी नहीं पहुंचाया। सुनो, इसके बाद तो कोई बात नहीं, इसको अगर बेस्ट शेर कहते हैं तो मेरे ख्याल से ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है, जाते हैं वो तो बिल्कुल बेकार है। उस दौर की बात ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है, मुस्तफा कमाल उस दौर में भी नहीं था। अगर आप उस दौर साहब ने जो काम किया है ना, मुझे बताया कराची में, आग की बात बोले, आग की बात बोले, हक की बात कर रहे हैं, वो भी सवाल ही कर रहे हैं ना, वो क्या एक यासिर भाई आग की बात बोले।
آپ نے اب جو بولنے نام کی لیا تو فاروق اجازت ہے ستار نا، فاروق ظاہر سی ستار بات ہے، فاروق پاور تو ستار ہے نہیں، فاروق بولنے کی ستار بولنے کی فاروق اجازت ستار فاروق ستار صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب کے علاوہ آپ نے نعمت اللہ خان صاحب مرحوم کا نام لیا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین. اس لوگوں کے علاوہ آپ مجھے کوئی بتا دے کہ اس شہر میں اچھا کام کیا ہو، چلو اس 3 بندوں کے علاوہ. اچھا اب ہمارے بھائی کی عبدالستار افغانی نہیں، تھے، اب آپ کی جن سے ذہنی سلسلے اپروچ کا دیکھیں. آغاز نہیں ہوا. نہیں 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 پھر نعمت اللہ خان صاحب نہیں نے اچھا کام کیا یا نہیں کیا؟ نہیں وہ تو آپ تو فیور کرو. جواب سنیں. آپ دو مرحومین کا رحمۃ اللہ علیہ کا آپ جواب نام نہیں لیا. تو وہ ان کو کیوں؟ اصل میں یہ بھی ایک بات کریں گے نا، سلسلہ تو وہیں سے آغاز نعمت ہوا. اللہ خان صاحب میئر بنے تھے ایک دفعہ اور مسلسل پیپلز پارٹی اور یہ ایم کیو ایم، تو پھر آپ سوال کس سے کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے جو پاور میں ہوگا سوال اسی سے ہوگا نا. کیا جائے گا. آپ کوئی دیکھیں اچھا پیپلز اگر پارٹی کی اپوزیشن اتنی کی بات کرتے ہیں غلاظت، پیپلز پارٹی کی اتنی غلاظت اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور ان کی زبانوں پر ایسا مور لگائے ہوا ہے نا، ان کے خلاف بات تک نہیں کر سکتا ہے، بات نہیں کر سکتا. ہمارے 87 کا ایک نقطہ اٹھا کر کے آج شہر کی جب بات ہوگی تو پیپلز پارٹی کی بات نہیں ہوگی، کیونکہ اس شہر کی پاور تقریباً 30-35 سال 40 سال تک آپ کے پاس رہی ہے. تو پیپلز پارٹی تو کہتی ہے ہمارے پاس تو آج اس کا میئر ہے تو آج اس سے سوال کر سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو لوگ رہے ہیں سوال ان سے ہوگا، پیپلز پارٹی سے نہیں ہوگا. ہمارے جو میئر ہے پیپلز پارٹی کے اگر آپ پیپلز پارٹی کے اتحادی تھے، میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ کراچی کی تباہی میں ان دونوں پارٹیوں کا ہاتھ ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے قتل و غارت گری ہو رہا ہے، لوٹ مار ہو رہی ہے، تو آپ کے ادارے آپ کی حکومت کہاں ہے جو ذمہ داری ہوتی ہے. اچھا میں ابھی ذرا حیدرآباد کے حوالے سے میں نے بات کرنی ہے، ذرا ہمارے کون معزز مہمان تشریف فرمائیں، سارے انصاری صاحب ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. گو کہ ان کا تعلق تو سیاست سے نہیں ہے، مگر یہ کہ یقیناً شہر کراچی میں اگر رہتے ہیں تو پھر صبح سے لے کے شام تک ساری صورتحال بھی دیکھتے ہیں، سارے معاملات کو بھی دیکھتے ہیں. تو ساہر صاحب ذرا اپنے بارے میں کچھ بتائیے، کیسے میوزک کا شوق ہوا، کیسے اس طرح پانے کا اتفاق ہوا؟ میوزک کا تو بچپن سے ہوا. اچھا ماشاءاللہ. ایک وہ کلاکار جو ہوتا ہے نا، وہ یہ فیلڈ دنیا سے مختلف ہے، پوری دنیا سے یہ چیز جو ہے نا مختلف ہوتی ہے. بالکل. اور کلاکار وہ کہیں بھی پیدا ہو سکتا ہے، وہ کسی قومیت پہ نہیں ہوتا ہے. تو کبھی دیکھیں یہودیوں کے گھر میں بڑا عالمی دین پیدا ہو گئے، عالمی دین کے گھر میں کوئی ایسا شیطان پیدا، یہ ہے دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا. ٹھیک ہے، تو ہم آرٹسٹ ہیں، سیاست سے تو ہے گہری دلچسپی ہے، ظاہر ہے سیاست کرنی چاہیے، اور ساتھ ہمارے پیارے رسول نے کی، نبیوں نے کی، سب نے کی. لیکن ہم جو آرٹسٹ ہوتے ہیں وہ تو ہر طرح سے گھومتے ہیں، معاشروں میں گھومتے ہیں، شہروں کو دیکھتے ہیں، چیزوں کو. اور میں تو قائل ہوں اس چیز کا کہ آپ چیزوں کو جوڑیں. گھر میں ہیں 4 بھائی ہیں، مختلف ذہن ان کا مختلف. تو بڑا خوبصورت شعر ہے کہ گرتی ہوئی دیوار کا ہمدرد ہوں، لیکن گرتی ہوئی دیوار کا ہمدرد ہوں، لیکن چڑھتے ہوئے سورج کی پرستش نہیں کرتا. شعلہ ہوں، بھڑکنے کی گزارش نہیں کرتا، سچ منہ سے نکل جاتا ہے، کوشش نہیں کرتا. تو ہم جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. میں چھوٹی سی بات کر رہا ہوں کہ جو میرا ایریا ہے اس میں نیا روڈ بنا ہوا تھا، وہ بارش ہو گئی، تقریباً کوئی پانی اتنا جمع ہو گیا، میں نے کہا یہ 15-20 دن سے یہ نکلے گا نہیں. جو بات کی نا معاشرے کی، کیونکہ کنٹری تو میری ہے نا، بالکل صحیح، میرا ملک ہے، میری کنٹری ہے، اس کو میں سیدھا کروں گا، امریکہ نہیں کرے گا، لندن نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو میں تقریباً 3 گھنٹے تک کھڑا رہا. وہ نیچے سے جو ان کی وہ لائنیں ہیں، میں نے لکڑی کا ٹکڑا لیا، اس کو بار بار کرتا رہا، وہاں پہ کرتا رہا تاکہ وہ نکلتا رہے، کیونکہ روڈ خراب ہو جائے گا. بڑی مشکل سے بنا ہے. اچھا پیسہ تو ہمارا ہی ہو، بالکل صحیح، ٹھیک ہے نا، وہ کسی منسٹر کا نہیں ہے، کسی وزیر اعظم کا نہیں ہے، عوام کا ہی پیسہ ہے، عوام میں ہی ہم جیتے ہیں. تو کسی نے کہا کہ یار یہ آپ اسی محکمے میں کیا؟ میں نے کہا نہیں. تو اس نے کہا آپ کیوں کریں؟ یہ بڑا اچھا سوال اس کا سوال تھا آپ کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا یار یہ میری کنٹری ہے، میرا ایریا ہے، اس میں میں رہتا ہوں، اور یہ سڑک ہمارے لیے ہے. تو اگر اس کو میں نہیں کروں گا تو کون کرے گا؟ بالکل صحیح، یعنی کہ جب تک وہ آئیں گے تب تک تو یہ روڈ ختم ہو جائے گا، ختم ہو چکا ہوگا. بالکل. تو یہ سوچ جو آپ کی نا، یہ سوچ بناتی ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے، تو ہر دور میں ہر حکومت میں کام ہوئے. اب یہ اتنا بڑا شہر ہے، یہ ایک گلدستے کی طرح ہے. تو ہمارا کام ہے کہ میں ان کے اوپر بلیم کروں یا خان صاحب کے اوپر کروں، تو یہ صحیح نہیں ہوتا. صحیح یہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں، سینس آف اونرشپ ہوگا. صحیح یہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہو. کہ مصر کا واقعہ ہے، وہ آپ کو مشہور بڑا واقعہ، تو وہ لوگوں کو سمجھا رہا کہ یار محنت کرو، کچھ کرو. اوکے. تو وہ چڑھ کے پہاڑ پہ گئے ہتھوڑا لے کے، تو توڑنے تو سارے لوگ جمع ہو گئے. کہنا کیا کریں آپ؟ کہنا اس پہاڑ کو توڑنا. بولے کیوں؟ بولے گھر میں روشنی نہیں آ رہی. کہنا کہ اتنا پہاڑ آپ کیسے توڑے گے؟ بولا آج میں توڑ رہا ہوں، کل میرے بچے ہوں گے وہ توڑیں گے، اس کے بعد میرے اس کے بچے ہوں گے وہ توڑیں گے، تو ایک دن روشنی آ جائے گی.
تو یہ چیزیں جتنی ہوتی ہیں نا یہ ویری گڈ، بالکل ٹھیک ہے، یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ سب کی ذمہ داری ہے، اور یہاں پر بیٹھ کے یقیناً حکومت کو تنقید کرنا، کرٹیسائز کرنا آسان ضرور ہوتا ہے، اور وہ رسپانسبل بھی ہیں یقیناً، اسی اس ساری صورتحال کے ذمہ دار یقیناً ذمہ داری ان کے اوپر عائد ہوتی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جیسا ابھی ساحر انصاری صاحب نے فرمایا کہ ایک ہماری اپنی بھی اخلاقی ذمہ داری ہے، قومی ذمہ داری ہے جس کو ہم پورا نہیں کر رہا. یہ اس کے ساتھ ساتھ معاملہ چلتا رہے گا. ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ایک چھوٹی سی بریک یہاں پر لینی ہے، اور بریک کے بعد پھر گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. ابھی یہاں معاملہ یہ ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں مسائل کے حوالے سے، اور خاص طور پر جب کراچی اور حیدرآباد کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی، دیکھیے یہ جو بلدیاتی مسائل ہیں یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے. اب اقتدار جس کے پاس بھی رہا ہو، لوگوں کا کون پرسان حال جو ہے وہ پوچھنے والا ہے، یہ لوگ جاننا چاہتے ہیں. مطلب کیا جائے جب ایسی غیر معمولی صورتحال ہو، مطلب یہ بارش سے پہلے بھی صورتحال کوئی ایسا نہیں ہے کہ بہت کوئی ایسی تھی جس کو یہاں بیان کرتے ہوئے خوشی محسوس ہو کہ بہترین سڑکیں موجود ہوں، بہترین پانی کا نظام ہو، سیوریج کا نظام ہے، بدترین نظام یہاں پر تھا. اور اس کے بعد جب بارش آ جاتی ہے تو شہر کراچی کی جو صورتحال ہوتی ہے یہ کہ بارش آج ختم ہوئے تقریباً 2 ہفتے سے زیادہ ہو چکے ہیں، مگر آپ یقین کیجئے کہ اب تک جو پیغامات آ رہے ہیں وہ یہ کہ ہمارے علاقے سے بارش کا پانی جو نہیں نکالا جا سکا ہے، اور جو بچی کچی جو سڑکوں کے نشانات جو باقی رہ گئے تھے وہ بھی اب صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں. یہ ہے ہمارا المیہ. جناب حاجی صاحب اب فرمائیے، اب جیسے ابھی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی، ہم تو یہ سمجھنا چاہ رہے تھے کہ اس پہ جو ذمہ داری ہے وہ کسی پہ تو عائد ہوتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک بڑے طویل عرصے تک اقتدار رہا، حکومت بھی رہی، بلدیاتی نمائندے بھی موجود رہے، سب کچھ موجود رہا، مگر اس کے باوجود اب صورتحال یہ ہے. چلیں 2013 کے بعد سے وہ آپ کے حصے میں نہیں آئی، مان لیتے ہیں، لیکن آپ کے پاس میئر تھے، لیکن اس کے باوجود شہر کی صورتحال آپ کے سامنے. حیدرآباد کی بھی اب صورتحال زیادہ مختلف نہیں ہے. تو پھر کس سے سوال کیا جائے کہ آپ ساری ذمہ داری پیپلز پارٹی کے اوپر عائد کر کے ایک طرف ہونا چاہتے ہیں؟ بری الزام ہے. میں نے بریک سے پہلے بھی یہ کہا کہ ہمارے بھائی ہو سکا یا ہمارے بیٹا ہو جو غلط ہے تو اس کو غلط کہیں گے. اگر ہمارے پارٹی میں کسی نے کام نہیں کیا ہے تو چاہے دانستگی سے یا غیر دانستگی سے، میں تو کہتا ہوں کہ اس نے بہت برا کیا ہے اس شہر کے ساتھ. چاہے یہاں پر جو بھی زبان بولنے والے ہو، یہاں پر جو بھی شخص بولتے، چاہے وہ ہماری پارٹی کا بندہ کیوں نہ ہو، کیا سربراہان میں سے کیوں نہ ہو، کیا مرکزی قیادت میں سے کیوں نہ ہو، کیا رابطہ میں سے کیوں نہ ہو، جس نے اس شہر کے لیے، اس ملک کے لیے کام نہیں کیا ہے، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہی نہیں ہوں. کلم بول رہا ہوں کیمرے کے سامنے، نمبر 1. دوسری، جس نے کام کیا ہے ان کو کرتا ہوں. وہ اللہ بھی مجھے یہی ہدایت دیتا ہے بطور انسان، بطور ایک مسلمان اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی اور اللہ کے بندے کے ناطے میں یہی بات کروں گا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے، جیسے بریک میں ابھی جاوید بھائی بات کر رہے تھے کہ جاپان میں گیا اور وہاں پر یہ اصول چل رہے تھے، تو یہ ہماری ملک کے بندے دبئی میں جاتے ہیں. جاپان ابھی میں بھی گیا ہوں، اوساکا گیا ہوں، وہاں پر میں نے بھی دیکھا ہوا ہے، سنگاپور میں بھی دیکھا ہوا ہے لوگوں کو، ہمارے پاکستانیوں کو کوالالمپور میں بھی دیکھا ہوا ہے، چائنا میں بھی دیکھا ہوا ہے، دبئی میں بھی دیکھا ہوا ہے. ہمارے ملک کے لوگ وہاں پر کیوں سیدھے ہوتے ہیں؟ وہاں پر کچرا کیوں نہیں پھینکتے؟ ابھی جاوید صاحب سے میں پوچھا، آپ نے جاپان میں کوئی کچرا پھینکا؟ شاید آپ نے اٹھایا ہوگا. آپ پاکستانی ہو، آپ نے ان کے رولز کو دے کر کے، ان کے حالات کو دے کر کے آپ وہاں پر سیٹ ہو جاتے ہو، وہاں پر آپ نیک صالح بن جاتے ہو، وہاں پر آپ کوئی غلط کرائم آپ کی ابھی دبئی میں دنیا کے ورلڈ کے سب جرائم کرمنل لوگ وہاں تھے. جب کوئی کام کرتے تو دبئی چلا جاتے. تو دبئی میں وہ کرمنل کیوں نہیں کرتے؟ کر کے دکھاوے نا. ایک چھوٹا سا ملک ہے، ایٹمی ملک نہیں ہے، وہ کر کے دکھاوے نا وہاں پر. تو ان کا جو سسٹم ہے وہ سسٹم وہاں پر ٹھیک ہے. دنیا کے افریقہ کے، ساؤتھ افریقہ کے لوگ، میرا سوال تو یہ ہے، یہ بات تو میں آپ کی بات سے بالکل متفق ہوں کہ ہمارے لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں. میں تو آپ سے پوچھوں گا نا، یہ تو سب جانتے ہیں، تو یہاں میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں، اقتدار تو آپ کے پاس تھا نا، نظام وضع کر دیتا. اقتدار میں آپ کام کریں گے یا وہ آگے کریں، یہ میں پوچھ رہا ہوں. حکومتوں نہیں کرنے نا، اقتدار جن کے پاس ہے. یہ تو کہہ رہے ہیں، وہی آپ کی بات ہے جو آپ نے کہا، فرمایا کہ بھائی اس میں ہمارے بھی عمل دخل ہے. یعنی جو رہنے والے لوگ ہیں ان کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے کہ کم سے کم چلو ٹھیک ہے،
کوئی KMC یا اس ٹائم ہمارے مخالف جماعت کے پاس ہے، حالانکہ اس نے بڑا بیڑا غرق کر دیا شہر کا، لیکن کم سے کم آپ اپنے گھر کے سامنے تو جھاڑو تو لگا سکتے ہو نا۔ یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے، لیکن میرا سوال آپ سے یہی ہے، میں بار بار وہی پوچھ رہا ہوں کہ یہ تو وہ ہے جو دوسروں کے کرنے کے کام ہے، وہ ہم بیٹھے ہیں ان کو کرنے کے لیے، لیکن اقتدار جس کے پاس ہے اس نے اپنا کام کیا، چلے لوگوں نے اپنا کام نہیں کیا، میں مانتا ہوں، جن کے پاس اقتدار ہے انہوں نے اپنا کام موجودہ اقتدار کی بات۔ جی جی دیکھیں اب ہم کیونکہ ظاہر سی بات ہے، ایک دور تھا PTV کا تھا، اس وقت لوگوں کو اتنی نہیں ہوتا تھا جو بھی ہوتا تھا، لیکن اس وقت بھی BBC لندن سنتے تھے، لیکن اب سوشل میڈیا کا دور ہے، اب ہر آدمی کی اپنی سوچ ہے اور وہ جو دیکھ رہا ہے اس کے مطابق وہ بات بھی کرتا ہے۔ اب جیسے ہم اکثر مثال دیتے ہیں دوسرے ملکوں کی، تو اب جیسے مثال چائنا ہے، چائنا اگر آپ اس کی تاریخ دیکھیں تو یہاں بھی یہ ساری چیزیں تھیں، جرائم، کرپشن، یہ، لیکن وہاں کی جو گورنمنٹ تھی پھر اس نے ایسے سخت، اچھا پھر اس کے لیے گورنمنٹ میں جو لوگ ہوں ان کا بیک گراؤنڈ اور ان کی جو چیزیں وہ کلیئر ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ ایک مثال ہے، اگر آپ کسی چور کو حکومت میں لے کے آ رہے ہیں یا اس کو وزیر بنا رہے ہیں، تو جب وہ خود ہی ایسا ہے، اس کا پوری تاریخ ہے، تو وہ پھر کیسے نظام صحیح کرے گا؟ اس کے لیے دیکھیں اب ایک مثال بنگلہ دیش کی، اب ریسنٹلی مثال لے لیں کہ وہاں بھی ابھی پچھلے سال ایک تحریک چلی اور آپ نے دیکھا چند مہینوں میں انہوں نے اس پہ کنٹرول پا لیا اور پھر نئی حکومت بنا لی، اور جس کو وزیر اعظم بنایا وہ نوبل انعام یافتہ ہے، ماہر معاشیات ہے۔ تو اس طرح قومیں بنتی ہیں اور جو شہر ہیں، جو ملک ہیں، وہ بنتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں وہاں پہ کیا مسئلہ تھا، وہاں کو ایک بہت بڑا، اچھا اس کے لیے ایک چیز اور ہے کہ اداروں کو اپنا کام کرنا چاہیے اور حکومت کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ یہاں پہ ہماری یہاں سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ حکومت کے پاس وہ پاور نہیں تھی جو اداروں کے پاس پاور ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حکومت میں جو لوگ آتے ہیں وہ اکثر و بیشتر آپ نے دیکھا ہوگا، کوئی بھی ہو، چاہے کوئی بھی پارٹی ہو، وہ یہی کہتے ہیں جی ہمارے پاس اختیار نہیں تھے، ہمارے پاس اختیار۔ اب یہ اختیار کون دلوائے گا؟ بالکل ٹھیک ہے، ظاہر سی بات ہے۔ اس کے لیے اچھا ہماری جو کوشش ہے، ہماری جو کوشش ہے، وقت کم ہے کیونکہ ابھی تو وفاق کا حصہ ہے نا، ابھی جو 140 کے حوالے سے ایک بڑی آواز اٹھاتے رہے ہیں، تو یہ کہ ان کے پاس موقع ہے اس کے اوپر کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بنیادی جو جب MQM بنی تھی اس کے بنیادی جو نکات تھے وہ دیکھیں تو یہ کوٹا سسٹم اور یہ بہاریوں کو لانا اور یہ جو چیزیں تھی کراچی کا، یہ لوگوں نے اسی بیس پہ ان کو ووٹ دے، جو 87 میں انہوں نے کلین سویپ کیا تھا، مطلب فرسٹ ٹائم انہوں نے بلدیہ میں انٹری کی اور کلین سویپ کر دیا، تو لوگوں کو ان سے توقعات تھی، کراچی والوں کو، اور کراچی والے کو یہ جیسے کہ اس وقت آپ الطاف بھائی کی تقریریں دیکھ لیں تو انہیں یہ تھا کہ یار یہ کراچی کے لیے کچھ کرے گا، کیونکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، نورانی گروپ، ان کی پاور تھی یہاں پہ، صحیح ہے۔ لیکن جب 2-4 ان کے میئر، ایڈمنسٹریٹر آئے، اس کے بعد سے دیکھیں ہمارے یہاں جعلی ووٹ کا رجحان ایک عرصے دراز سے، آج سے نہیں ہے، یہ تو 2018 میں کے بعد آپ نے دیکھا کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں ووٹ ڈالنے پولنگ اسٹیشن جا رہے ہیں، ورنہ اس سے پہلے آپ دیکھیں پولنگ اسٹیشن پڑ چکے ہوتے تھے، ان کو پتا تھا کہ ہمارے ووٹ سے پہلے ہی سے گراؤنڈ بنا لیا جاتا ہے کہ زرداری صاحب آ رہے ہیں، پیپلز پارٹی آ رہی ہے، تو لوگوں کو پتا تھا کہ یہ آنے ہی ہم چاہے ووٹ ڈالیں نا۔ لیکن آپ نے دیکھا 8 فروری 2024 کو جو لوگوں نے ووٹ ڈالا کہ اس کے اثرات آج تک ہیں، آج تک اسمبلی میں اور انٹرنیشنل لیول پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جناب 2024 کو جو گورنمنٹ، اچھا دیکھیں اگر 2024 کو وہ گورنمنٹ بن جاتی اور اگر آپ ادھر سے سفر شروع کرتے چھوڑ دیں پیچھے چھوڑ دیں تو شاید آج یہ حالات نہ ہوتے جو آج حالات ہیں، یہ حالات نہیں۔ اب وقت میرے پاس جو ہے نا تھوڑا سا رہ گیا، ذرا سائر صاحب سے بھی ایک میں، سائر صاحب یہ نوجوانوں کو آج کل ہم بڑا کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی پیغام دیں، اب جب اب بڑے ہماری اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں، بحث و تکرار میں پڑ جاتے ہیں، تو پھر ہمیں ایک میسیج دینے کی ضرورت ہوتی ہے نوجوانوں کو، خاص طور پہ آپ جیسے ٹیلنٹڈ لوگ ماشاءاللہ ہیں، ان کو اپنے جیسے ٹیلنٹڈ لوگ جو کوشش کر رہے ہیں ان کے لیے کیا پیغام ہوگا، ذرا فرمائیے۔ نہیں دیکھیں کہ یہ اتنا سوشل میڈیا کا دور ہے، سب کچھ واضح ہے ہر چیز پہ، اوکے، ہم دوسروں کی تعریف کرتے ہیں لیکن آپ خود کچھ نہیں کرتے، بالکل، تو آپ خود کریں نا، اس کا حل نکالیں، مسئلے کا حل نکالیں۔ ہم اس شہر میں رہتے ہیں جی، جو میرا محلہ ہے تو آپ کو پتا پانی کا ایشو زیادہ ہے، بالکل، لائٹ کا زیادہ ایشو ہے، لیکن لائٹ خیر آ جاتی ہے لیکن پانی مسٹ ہے آپ کے لیے، تو کوئی بھی آ جاتا ہے میرے پاس، میں کہتا ہوں اچھا آپ لے لیں پانی، بالکل ٹھیک ہے، کیا ہوا لے لیں، کل میں آپ سے لے لوں گا۔ تو جوڑنے کی کوشش کریں آپ، جو نوجوان ہے، ملک ہمارا ہے نا، یہ بالکل ٹھیک ہے، کوئی اور سنوارے گا نہیں اس کو، ہم سنواریں گے، ہمارے بڑوں نے سنوارا، کتنی قربانیاں دی،
ये कोई पाकिस्तान जो है ना, ये पूरी दुनिया में आप विजिट करें तो ये अलग है। बिल्कुल। अभी पूरी दुनिया ने देख लिया कि जिन्होंने कहा कि हम तो या चाय पी लेंगे या हम ये कर लेंगे ना, तो आपने कितनी चाय पी? हमारे पास तो कोयटिया खान साहब मौजूद है चाय के लिए, उन्होंने चाय भी रखी, तो आपके लिए हर चीज रखी, तो आप क्यों नहीं आए? ऐसा नहीं है जिस तरह आप सोचते हैं, ऐसा नहीं है। तो लोगों को सोचना चाहिए यार ये हमारा घर है, हमारा मुल्क है। और जो फलस्तीन में हाल देखें कि किस तरह लोग रहते हैं, किस तरह लोग रहते हैं। बात जी जी कह दीजिए। लोगों में ये सोच है, लोग ये नहीं चाहते, लोग ये परेशानियां, ये बेरोजगारी और ये माशी कत्ल जो हमारे बेरोजगारी फैल रही है, और जो रोडों पे स्ट्रीट, जाहिर से कोई खुश नहीं है, ना पठान खुश है, ना पंजाबी खुश है, ना सिंधी खुश है, ना बलोची खुश है। लेकिन मसला है कि जिनके पास पावर है वो ये नहीं चाहते, वो उनको इसी सियासत में सियासत से उनके बेनिफिट मिल रहे हैं। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे एक अच्छे से कौमियत और मजहब की सियासत चल रही है। एक लीडर आया था बीच में जिसने पठान, पंजाबी, सिंधी, देवबंदी, बरेलवी सबको एक क्यों, जाहिर सी बात है जो पीटीआई को वोट पड़े थे वो हर कम्युनिटी ने दिए थे। ठीक। तो जो कोशिश करता है उसके साथ जो होता है, फिर उसके बाद दूसरा हिम्मत नहीं करता कि ये करे। हाँ बिल्कुल ठीक है जी। हाजी साहब क्या कहना चाहेंगे? अब वक्त मेरे पास महदूद है, मैं ये चाह रहा था कि कुछ हवाले से भी बात हो जाती कि सूरत हाल को कंट्रोल में कैसे लाया जाए। अभी मसला ये है कि जो बल्दियाती मसाइल हैं वो इस हद तक बढ़ चुके हैं, हम यहाँ पे सोचने पर मजबूर हैं कि आखिर किया जाए। अब यहाँ पर गुज़िश्ता रात से अब तक जो हुक्मरान जमात है, ज़ाहिर है उसका कोई नुमाइंदा तो यहाँ मौजूद नहीं है, वरना उससे सबसे ज़्यादा सवाल किया जाता कि तुमने अब तक वहाँ पे क्या किया। उससे होना ही चाहिए ना, जैसा भी हम कह रहे थे कि सवाल उससे किया जाएगा जिसके पास इक़्तिदार माजी में रहा या हाल में है, लेकिन कोई वो नहीं है। अब क्या किया जाएगा? अब जो सूरत हाल है, तबाहकुन सूरत हाल है, तबाही फिर चुकी है, क्या करेंगे? यहाँ पे कुछ करेंगे, वफाक में कुछ करेंगे लोगों के लिए? यासिर भाई देखिए, अगर हम बतौर पाकिस्तानी और इंसान बने तो हमारे लिए कोई इशू है नहीं। जैसे जावेद साहब ने कहा, जैसे अंसारी साहब ने कहा, जैसे भाइयों ने कहा, जैसे आपने फरमाया, हम लोग अगर एक हो जाए, इस मुल्क को, शहर को अपना समझे, तो ये झंझट ही खत्म है। यानी सब हुकूमत में आ जाए? नहीं, हुकूमत में नहीं आ जाए, हम लोग भाई बने, भाई बने। अच्छा, इस जैसे हम लोग अभी सियासी इख्तिलाफात ठीक है, हम लोग रखते हैं, हम लोग एक दूसरे के ऊपर बात भी कर सकते हैं, होना भी चाहिए दायरे के अंदर, लेकिन बतौर एक भाई, एक पाकिस्तानी भी हमें इस मुल्क की तरफ थोड़ा सा तवज्जो देना चाहिए, इखलाकी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि हमारी अब अपनी इखलाकी जिम्मेदारी है जिसको पूरी करना बहरहाल हमारी जिम्मेदारी है, और अगर हम इससे आरी होंगे तो फिर नतीजा यही निकलेगा कि हम एक दूसरे पे महज इल्ज़ामात जो है वो लगाते रहेंगे। अब वक्त मेरे पास क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल ख़त्म हो गया, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ अपने मौजूद मेहमानों का, जनाब गुलवर्दक साहब का, जावेद सिद्दीकी साहब का, साहिर अंसारी साहब का, को यहाँ पे तशरीफ़ लाए। मुख्तसर वक्त में हमने कोशिश की कि इस वक्त जो हालात हैं उसके ऊपर गुफ्तगू की जा सके। बहरहाल ये ज़रूरी है कि जो यहाँ पे हुक्मरान जमात है वो कतई बरीउज़्ज़मा नहीं है, अगर उसकी नुमाइंदगी यहाँ होती तो उससे सबसे ज़्यादा ये सवाल बनता है कि ये जो इस वक्त हैदराबाद की सूरत हाल है, या कराची शहर की जो सूरत हाल है, तबाहकुन दुनिया के बदतरीन शहरों में अब इसका शुमार होने लगा है, तो आखिर ये मसाइल जो हैं, लोगों के अमूमी मसाइल हैं, देरीना मसाइल हैं, इसको कैसे हल किया जाएगा, उसके लिए क्या हिकमत अमली है? अभी तक तो कोई सवाल का जवाब नहीं आया। 10 साल हो चुके, 10,000 अरब रुपए से ज़्यादा खर्च हो चुके हैं शहर के ऊपर, बताया ये जा रहा है बजट की शक्ल में जो रकूम यहाँ पर दी गई हैं, और 18 साल का एक बड़ा तवील अरसा होता है ये यहाँ पे हो चुका है, मगर जवाब किसी के पास नहीं है। तो हम भी यही जवाब तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। वक्त हो रहा है ब्रेक का, ब्रेक बाद दूसरा सेगमेंट है, उसकी तरफ बढ़ेंगे। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम।